أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي أول بلا أول كان قبله، والآخر بلا آخر يكون بعده. الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين، وعجزت عن نعته أوهام الواصفين. وصلى الله على رسوله الكريم حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. المنتجبين المنتخبين المياقين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الأزل إلى قيام يوم الدين. الإمام حسين الإسلام في ذاته توسل بالتسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبا عبد الله، يا حسين ابن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول نام ہی کو سمجھ جائے تو وہ بھی بہت بڑی بات ہوگی،
اہل بیت اطہار علیہ السلام کے نام وہ ہیں جو خدا کے ناموں سے لیے گئے ہیں. خدا نے جب ان کے نام بھی رکھے ہیں تو اپنے ناموں سے ان کے ناموں کو رکھا ہے. اس لیے کہ وہ محمود تھا تو انہیں محمد بنایا, وہ اعلیٰ تھا تو انہیں علی بنایا, وہ فاطر السماوات والارض تھا تو انہیں فاطمہ بنایا, وہ محسن تھا تو انہیں حسن بنایا, وہ قدیم الاحسان تھا تو انہیں حسین بنایا, وہ معبود تھا تو انہیں زین العابدین بنایا, وہ عالم الغیب والشہادہ تھا تو انہیں باقر العلوم بنایا, وہ صادق الوعد تھا تو انہیں جعفر صادق بنایا, وہ کاظم الغیظ تھا تو انہیں موسیٰ کاظم بنایا, اسے رضا پسند تھی تو انہیں علی رضا بنایا, اسے تقویٰ محبوب تھا تو انہیں محمد تقی بنایا, وہ نقی مزاج تھا تو انہیں علی نقی بنایا, وہ عسکرانہ شان کا حامل تھا تو انہیں حسن عسکری بنایا, اور وہ خود غائب تھا تو ایک حجت کو پردہ غیبت میں رکھ کر صلوات پر محمد و آل محمد. لہذا ان کے نام بھی وہ عظیم نام ہیں. میں اب پہلے ہی جملہ میری زبان پر وہ آ گیا کہ جو میں سوچ کر نہیں آیا تھا, بات کچھ اور طرح سے شروع کرنا چاہتا تھا, لیکن جس طرح سے مولا چاہیں ممبر سے جاری کروائیں. مولا علی علیہ السلام نے اپنے نام کے لیے ارشاد فرمایا ہے, اپنے نام کے لیے بہت خوبصورت حدیث ہے یہ, جو شرح زیارت جامع کبیرہ میں ڈاکٹر عبدالعلی گویا, ایک پرشین رائٹر ہیں, ایرانی رائٹر, انہوں نے کتاب لکھی شرح زیارت جامع کبیرہ. زیارت جامع کبیرہ میرے خیال میں جس مجمع سے میں بات کر رہا ہوں تو اسے زیارت جامع کبیرہ کے بارے میں ضرور علم ہوگا کہ زیارت جامع کبیرہ کتنی اہم زیارت ہے, کتنے فضائل ہیں اس کے, اور یہ وہ زیارت ہے کہ تاکید ہے کہ کسی بھی امام کے حرم میں جائیں تو اعمال میں سے ایک زیارت جامع کبیرہ کو پڑھا جائے. آپ کربلا جائیں تب بھی پڑھیں, نجف جائیں تب بھی پڑھیں, مشہد جائیں تب بھی پڑھیں, قازمین جائیں, سامرہ جائیں, مدینہ جائیں, اور حتیٰ اپنے یہاں اپنے شہر سے پڑھنا چاہیں, تمام اہل بیت اطہار کی زیارت تو ہے زیارت جامع کبیرہ. کہ کبھی انشاءاللہ آپ کسی عالم دین سے جو یہاں تشریف نام سے کہہ سکتے ہیں کہ زیارت جامع کبیرہ کی شرح کے بارے میں اس کی تفسیر اور اس کی ڈیٹیل تھوڑی سی بیان کی جائے, اس لیے کہ اس میں فضائل اہل بیت اطہار ہیں بزبان اہل بیت اطہار. ایک تو وہ فضائل ہیں کہ جو کوئی عالم بیان کرتے ہیں, ایک وہ فضائل ہیں جو اہل بیت نے خود اپنے فضائل بیان کیے ہیں. تو بسا اوقات کچھ لوگوں کو ذرا فضائل سے اریٹیشن ہونے لگتا ہے, تو خود اہل بیت نے جو فضائل اپنے لیے بیان کیے ہیں اس سے انشاءاللہ وہ صحیح طرح سے سن لیں گے, کیونکہ جب اہل بیت خود اپنا کلام بیان کر رہے ہیں. عبداللہ نخعی کہتے ہیں کہ میں امام کے پاس پہنچا, دسویں امام امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں, بات کہیں سے کہیں نکل جائے گی, مجھے اس حدیث پر آنا ہے جو مولا علی نے اپنے لیے ارشاد فرمائی, لیکن یہ زیارت جامع کبیرہ کی شرح میں یہ حدیث لکھی ہوئی, اس لیے میں نے تھوڑی سی ڈیٹیل بیان کی. معذرت کے ساتھ شاید تھوڑی سی آج میری اسپیڈ فاسٹ ہو رہی ہے, میں اس کو ذرا سلو کرتا ہوں پھر سے. عبداللہ نخعی آتے ہیں, دسویں امام سے کہا کہ اپنے لیے, آپ اہل بیت کے لیے کوئی ایسی زیارت بیان کیجئے کہ آپ میں سے کسی کے بھی حرم میں جاؤں تو وہ زیارت پڑھ لوں. امام نے یہ زیارت تعلیم فرمائی جو مفاج الجنان میں موجود بھی ہے, اور اس میں زیارت سے پہلے 100 مرتبہ ہے اللہ اکبر فرمایا کہ 34 مرتبہ اللہ اکبر کہو, 34 ٹائمز, تھوڑا سا آگے بڑھو حرم کے صحن میں داخل ہو پھر کہو اللہ اکبر, پھر 33 مرتبہ 33 ٹائمز, پھر اور آگے بڑھو پھر زری نظر آئے تو پھر 33 ٹائمز کہو اللہ اکبر, یعنی کل 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو. یہ کیوں ہمیں 100 مرتبہ اللہ اکبر کہلوایا گیا, کیوں ہمیں پہلے اللہ کے نام کی تسبیح نکالو اس کے بعد زیارت پڑھو؟ شیخ عباس قومی نے مفاتح الجنان میں یہ لکھا ہے کہ زیارت کے الفاظ ایسے ہیں کہ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو اہل بیت پر خدائی کا شک ہونے لگے, یعنی فضائل ایسے ہیں. بکم بدا اللہ و بکم یختم, اہل بیت جو کچھ شروع ہوتا ہے آپ ہی سے شروع ہوتا ہے, جو کچھ ختم ہوتا ہے آپ ہی پر ختم ہوتا ہے. بکم ینزل اللہ الغیث و یکشف الضر, اہل بیت جب بارش بھی نازل ہوتی ہے تو آپ کے صدقے میں نازل ہوتی ہے, اور جب غم بھی دور ہوتے ہیں تو آپ کے صدقے میں دور ہوتے ہیں.
عجیب زیارت کے الفاظ ہیں، یعنی اہل بیت اطہار کی جو زیارت اگر ہم سمجھ لیں ان زیارات کو، تو ان کے فضائل ہمیں ظاہر ہونے لگیں گے کہ اہل بیت اطہار کا مقام کیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی زیارت میں ہے، ارادت الرب فی مقادیر امورہ تحبط الیکم وتصدر من بیوتکم، اے مولا حسین جب خدا کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے کہ وہ کسی کو کچھ عطا کرے تو وہ ڈائریکٹ عطا نہیں کرتا، جب خدا کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو پہلے آپ کے گھر میں نازل ہوتا ہے، یہاں سے ساری کائنات میں تقسیم ہوا کرتا ہے۔ تو اہل بیت اطہار کی زیارت تھی۔ آج شب 17 سفر ہے جو پاکستان اور ہندوستان کے علاقوں میں مولانا رضا علیہ السلام کی شہادت کے اعتبار سے آج کی تاریخ منائی جاتی ہے، البتہ افریقہ میں اور ایران اور عراق میں آخر سفر ہے اور زیادہ معتبر بھی وہی تاریخ ہے، چونکہ امام رضا علیہ السلام کے حرم کی جو مخصوصی ہے وہ بھی آخر سفر 29 سفر کو منائی جاتی ہے، لیکن 17 سفر بھی ایک تاریخ ہے روایت میں۔ تو ظاہر ہے کہ میں شہادت کی مجلس تو آج نہیں پڑھوں گا مولا رضا علیہ السلام کی، کیونکہ وہ آخر سفر میں آپ کے امام بارگاہ میں ہوگی، لیکن مولا رضا علیہ السلام کے نام سے چونکہ منسوب رات ہے تو ان کی زیارت میں بھی ہے۔ بڑا عجیب جملہ ہے مولا رضا علیہ السلام کی زیارت، اللہ آپ سب کو نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ جب مشہد تشریف لے جائیں تو جو جا چکے ہیں ابھی ریسنٹلی ان کے ذہن میں ہوگا کہ وہاں پر گرین بکس ہیں، حرم کی گرین بکس جس میں حرم کی آفیشیل بکس ہیں جس سے زیارت لوگ دیکھ کے پڑھتے ہیں، اس زیارت میں اسی بک میں، یعنی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتنی معتبر ہے کہ حرم کی بک میں لکھا ہوا ہے، حرم کی بک میں جو امام رضا کی زیارت لکھی ہوئی ہے اس کے بعد ایک دعا ہے، امام کو مخاطب کرتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ بکم یجبر المحیض ویشف المریض، عجیب جملہ ہے کہ مولا باقی باتیں تو بڑی بڑی بہت ٹھیک ہے، وہ تو الگ بات، اگر کوئی ٹوٹی ہوئی ہڈی بھی جڑتی ہے تو آپ کے صدقے میں جڑا کرتی ہے۔ بکم یجبر المحیض، کوئی ہڈی سمجھ رہے ہیں انشاءاللہ، ٹوٹ جائے جڑتی ہے کہ اہل بیت آپ کے صدقے میں جڑتی ہے، ویشف المریض مریض کو شفا ملتی ہے آپ کے صدقے میں شفا ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو مولا علی نے اپنے نام کے لیے، اب ان کی ذات کتنی بلند ہو گئی، مولا علی نے اپنے نام کے لیے ارشاد فرمایا کہ میرا نام کتنا عظیم ہے، فرمایا انا کتب اسمی علی العرش فاستقر، میرا نام جب عرش پر لکھا گیا تو عرش کو قرار آ گیا، یعنی عرش قائم ہو گیا، علی کا نام، ذات نہیں نام، انا کتب اسمی، اسم کہتے نام کو، علی العرش فاستقر وعلی السماوات فقامت، کا میرا نام جب آسمانوں پر لکھا گیا تو آسمان قائم ہو گیا، وعلی الارض ففرشت، میرا نام زمین پر لکھا گیا تو زمین بچتی چلی گئی، وعلی الریح فزرت، علی کہہ رہے میرا نام جب ہواؤں پر لکھا گیا تو ہوائیں جاری ہو گئیں، وعلی الوادی فہمع، میرا نام جب وادیوں پر لکھا گیا تو اس سے نہریں جاری ہو گئیں، وعلی البرق فلمع، میرا نام جب بجلی پر لکھا گیا تو بجلی کڑکنے لگی، وعلی السحاب فدمع، میرا نام بادلوں پر لکھا گیا تو بادل برسنے لگے، وعلی النہار فانار وتبسم، میرا نام جب دن پر لکھا گیا تو دن روشن ہو گیا اور مسکرانے لگا، وعلی اللیل فدجا واظلما، میرا نام جب رات پر لکھا گیا تو رات تاریخ ہوتی چلی گئی۔ نام علی کی عظمت یہ ہے تو ذات علی کی حیبت کیا ہوگی۔ صاحبان علم ہیں، کبھی کبھار ہم ذہن میں سوال آتا ہے اور بڑا سنجیدہ سوال، اور میں سنجیدگی کے ساتھ اس کا جواب دوں گا، جذبات میں آ کر نہیں، سیریسلی، کبھی کبھی ذہن میں سوال آتا ہے کہ مولانا ہم جتنے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب کے سب علی کے ماننے والے ہیں، آپ پھر بھی ان کو مولا علی کے فضائل سناتے ہیں، ہم سب کے سب مولا علی کے ماننے والے ہیں، کوئی غیر تھوڑی آ کے بیٹھا ہوا یہاں پر، کوئی دوسرا ہمارے محفل میں تھوڑی آ کے بیٹھے گا، ہم سب مولا علی کے ماننے والے ہیں، آپ ہم کو پھر واپس مولا علی کے فضائل، پھر واپس مولا علی کے فضائل، پھر واپس مولا علی کے فضائل، یہ کیا بات ہے؟ تو میں آپ سے ایک بات گزارش کروں، دیکھیں اس کو بہت سیریسلی اور اکیڈمیکلی دیکھیے گا، ٹھیک ہے، میں خالی جذباتی بات کر کے ہو سکتا ہے کہ بہت سے نعرے لگواتا چلا جاؤں، لیکن بڑا سیریسلی اس پہ سوچیے گا، کیوں مولا علی کے ماننے والوں کو پھر سے واپس مولا علی کے فضائل سنانا ضروری ہے، کیوں ضروری ہے؟ سوال، کیا مولا علی کے سارے اصحاب ایک لیول کے تھے؟ نہیں، جو سارے اصحاب ایک لیول کے نہیں تھے تو ان لیولز میں جو فرق تھا وہ کس وجہ سے تھا؟
क्या अबूजर सलमान से कम नमाज ज्यादा नमाजें कम नमाजें पढ़ते थे क्या? यानी सलमान ज्यादा नमाज पढ़ते थे, अबूजर कम नमाज पढ़ते थे, ऐसा था? नहीं, अबूजर की इबादत तो बहुत मशहूर है, ठीक है ना। क्या ऐसा था कि सलमान कितने दर्जे पर ईमान के? 10। एक आलिम दीन ने अच्छा जुमला कहा था, हमारे यहाँ टेंथ जो पढ़ लेते उसको मैट्रिक कहते हैं, ठीक है, पता नहीं आप क्या क्या कहते हैं, मैट्रिक ही कहते हैं, मैट्रिक समझेंगे इंशाल्लाह। कहा अहले बैत अतहार के 10 से फकत एक ने मैट्रिक किया है, वो है सलमान। मैट्रिक से आगे तो कोई बढ़ ही नहीं सका, मैट्रिक के बाद तमाम हो गई, 10वीं तक आगे पढ़ा है वो है सलमान ने। अबूजर कब किस किस पर है? 90 दर्जे पर। लव अलिमा अबूजर मा फी कल्बि सलमान लक़तलहु, अगर अबूजर को पता चल जाए कि सलमान के दिल में क्या है, अबूजर सलमान को कत्ल कर देंगे। ओह क्या मतलब, अबूजर सलमान को कत्ल कर देंगे, हदीस है ये। इसका मतलब ये है कि सलमान के दिल में अली की वो मारिफत थी कि अगर अबूजर को पता चल जाता कि सलमान के दिल में अली क्या है तो अबूजर से बर्दाश्त नहीं हो पाता, कहते ये क्या कह रही, क्या कह रहा है। इसका मतलब ये है कि मौला अली के फजाइल के भी स्टेजेस हैं। अगर हमने बचपन से सुना हुआ है उसके बाद भी कुछ और सुने तो हमारे मकाम और मर्तबे में जितना जितना इजाफा होता चला जाएगा, उस इजाफे का ताल्लुक मौला अली अलैहिस्सलाम की मारिफत से होगा। अब मैं एक मर्जे तकलीद की बात भी आपको सुना दूं, ये मैंने अभी हिस्ट्री से गुजारिश किया। सलमान अबूजर आयतुल्लाहिल उज़्मा सैयद अराकी, नाम सुना होगा आपने, बहुत कम अरसे के लिए मर्जे तकलीद रहे थे आयतुल्ला गुलपायगानी और आयतुल्ला अराकी, उस बुजुर्गान से जानते हैं, ठीक है ना, इमाम खुमैनी और आयतुल्ला खुई, उसके बाद आयतुल्ला गुलपायगानी आयतुल्ला अराकी का कुछ अरसे के लिए दौर था, फिर आयतुल्ला सिस्तानी और आयतुल्ला रूहानी भी कुछ अरसे के लिए दरमियान में मर्जे तकलीद रहे थे। लेकिन आयतुल्ला अराकी इनकी कब्र कहाँ पर है? बीबी मासूमा कुम के हरम में, बीबी मासूमा कुम के हरम में आयतुल्ला अराकी की कब्र, बहुत जलील कदराज है। यानी उस जमाने में आयतुल्ला सिस्तानी से आलम थे, आयतुल्ला सिस्तानी से ज्यादा इल्म, जब तो इनकी तकलीद हो रही थी, आयतुल्ला सिस्तानी की तकलीद तो इनकी वफात के बाद ज्यादा शुरू हुई, आयतुल्ला अराकी की वफात और आयतुल्ला गुलपायगानी की वफात के बाद शुरू हुई। तो आयतुल्ला अराकी और ग्रेट ग्रेट आलिम, ठीक है, आयतुल्ला अराकी नमाज पढ़ाया करते थे मदरसे फैजिया में, जहर असर की नमाज। मदरसे फैजिया कौन सा मदरसा है? ये उलमा किराम तशरीफ फरमा है, शेख कौसर साहब और शेख इमरान जाफरी साहब कबला काबा, और माजद मैं इनके नाम से वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन जितने उलमा जहाँ कहीं खिदमत अंजाम दे रहे हैं उन तमाम की सेहत सलामती के लिए आप दुरूद भेजें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। ये बात मैंने बीच में क्यों छेड़ी है कि मौलाना मौला अली के फजाइल बचपन से सुनते हैं, आप हमें बार बार क्यों सुनाते हैं? आयतुल्ला अराकी की एक जुमला सुनाओ, मदरसा फैजिया कहाँ था? मदरसा फैजिया था बीबी मासूमा कुम के हरम के साथ था, यानी अभी भी है, ठीक है, बिल्कुल जहाँ से इनकलाब का आगाज हुआ था, मदरसा फैजिया से इनकलाब का आगाज हुआ था, इमाम खुमैनी अलैहि रहमा वहां पर दर्स दिया करते थे। अब मदरसा फैजिया और बीबी मासूमा कुम का हरम दरमियान में जो दीवार है उसको अब बंद कर दिया गया है, दरवाजा बंद हो गया है, पहले ये दरवाजा बीच का खुला हुआ था गेट, तो मदरसा फैजिया में जो था वो डायरेक्ट आ जाता था बीबी मासूमा कुम के हरम के सहन में। आयतुल्ला अराकी नमाज पढ़ाया करते थे कहां? मदरसा फैजिया। वहां से जब जोहर असर की नमाज पढ़ाकर रोजाना ज्यारत करने के लिए आते थे बीबी मासूमा कुम के हरम में। उलमाए किराम का तरीका यह था, जैसे आयतुल्ला बहजत उनका एक खास वक्त था कि दिन में एक खास वक्त लोगों को पता था कि इस वक्त में आयतुल्ला बहजत आएंगे हरम बीबी मासूमा कुम की ज्यारत पर, तो हर आलिम का एक खास वक्त होता था, तो आयतुल्ला अराकी कब आते थे? जोहर असर की नमाज पढ़ाकर उसके बाद आते थे हरम में बीबी की ज्यारत पढ़ते थे फिर अपने घर जाते थे। जब आते थे तो रास्ते में एक कब्र आती थी आलिम की सहन के अंदर, आयतुल्ला हुज्जत उनका नाम था, ठीक है, तो आप जानते हैं कुम में बहुत से उलमा दफन है, कुम में एक दो उलमा नहीं बहुत सारे उलमा दफन है। मुझे किसी ने बतौर थोड़ा सा मिजाज यूं कहा था कि हमारा हॉल ऑफ फेम है गोया यहाँ पर, ठीक है, जहाँ पर जैसे होता है ना कि हॉल ऑफ फेम को मैं किस तरह समझाऊँ बात, अच्छा ठीक है, जिन्हें समझ में आ गया काफी। तो आयतुल्ला हुज्जत की कब्र पर आकर आ गए अराकी, फातिहा पढ़ते थे, फातिहा पढ़ते थे उसके बाद बीबी मासूमा कुम की ज़ियारत पे जाते थे। तो किसी ने उनसे पूछा कि कुम के हरम में इतने सारे उलमा हैं,
और शायद आयतुल्लाह हुज्जत से भी ज्यादा बड़े उलमा भी हैं। आप जब भी हम देखते हैं कि बीबी मासूमा कुम के हरम जाते हैं तो पहले इनकी कब्र पे बैठ के फातिहा पढ़ते हैं फिर आगे जाते हैं। खास इनकी कब्र क्यों, कोई वजह है, कोई आपके ताल्लुक रहा है? तो आयतुल्लाह राकी ने जानते क्या जवाब दिया, उन्होंने जवाब दिया कि हाँ इस शख्स का मुझ पर एक एहसान, खास एहसान है। क्या एहसान है? क्या जब ये हयात थे, जिंदा थे, तो इन्होंने मुझे फजीलत अली की एक ऐसी हदीस सुनाई थी जो इससे पहले मैंने नहीं सुनी थी। क्या आयतुल्लाह राकी को फजाइल अली नहीं बताऊंगे? नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, हाँ बताऊंगे ना। क्या लेकिन इसने एक एडिशनल हदीस सुनाई जो मैंने इससे पहले नहीं सुनी थी, चूंकि इसने एक हदीस अली की फजीलत में मुझे सुनाई जो मैंने नहीं सुनी थी, इसका एहसान यह है कि जब तक मैं जिंदा रहूंगा इसी कब्र पे आके फातिहा पढ़ूंगा। मौलाना हमने बचपन से सुने, ठीक है आपने बचपन से सुने, लेकिन बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जो नहीं सुनी होंगी, जब अमीरुल मोमिनीन की फजाइल पर नहीं सुनी होंगी और कोई नई चीज आपको पता चले। तो आयतुल्लाह राकी कब्र पे जाके फातिहा पढ़ते थे, सही। मैं आपसे ये कहूंगा मेरी जिंदगी में ही फातिहा पढ़ लीजिएगा, कोई बात नहीं, जिंदा को भी पहुंच जाता है फातिहा, सही, कोई हर्ज नहीं होता। मुर्दा के लिए खाली फातिहा नहीं होता, जिंदा के लिए भी होता है, जिंदा के लिए फातिहा, बल्कि बेहतरीन ये है, हदीस में हमारे पास है कि अगर कोई मरीज हो तो सूरह मुबारक का अलहम पढ़कर उसके लिए दुआ की जाए तो अल्लाह उसे शिफा नसीब करता है। अब हमारे यहाँ ट्रेंड ये, अब आप किसी के लिए कहें कि फला साहब मरीज हैं रहम अल्लाह मन करा अल फातिहा, तो कहेंगे मौलाना भी वो जिंदा है, आपने उनको मरवा दिया, कब्र में पहुंचा दिया। नहीं, जिंदा के लिए भी हो सकता। तो अगर कोई आलिम आपको कोई ऐसी हदीस सुनाए अमीरुल मोमिनीन की फजीलत पर जो आपने इससे पहले ना सुनी हो, आयतुल्लाह राकी ने कहा कि इसका एहसान है, जिंदगी भर इसका एहसान याद रखूंगा। परवरदिगार अमीरुल मोमिनीन की मारिफत जितनी इस वक्त है उसमें बहुत ज्यादा मजीद इजाफा फरमाए इंशाअल्लाह। सलावत अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सारे इंसान मौला अली अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने लगते तो अल्लाह जहन्नम की आंख को खलकी ना करता। दिल में अगर इबलीस की मूरत ही ना होती, जहनों में कभी हक से कदूरत ही ना होती, कदूरत कहते हैं दुश्मनी को, दिल में अगर इबलीस की मूरत ही ना होती, जहनों में कभी हक से कदूरत ही ना होती, करते अगर इंसान सभी प्यार अली से, दोज़ख को बनाने की जरूरत ही ना होती। क्यों ऐसा, क्यों, वजह क्या है? वजह यह है कि अगर मौला अली से मोहब्बत करने लगे, मौला अली की मोहब्बत का मतलब क्या है, अगर हम मौला अली से मोहब्बत करने लगे और सारे इंसान मौला अली से मोहब्बत करने लगे तो हकीकी मोहब्बत का मतलब क्या है? रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि या अली मसलुका फिन नास का मसल सूरत तौहीद फिल कुरान, तेरी मिसाल इंसानों में वैसी है जैसे सूरह कुल हुवल्लाहु अहद की मिसाल कुरान में है। क्या मतलब? हुजूर ने फिर वजाहत फरमाई, ऐ अली तेरी मिसाल इंसानों में वैसी है जैसी सूरह कुल हुवल्लाहु अहद की मिसाल कुरान में है। फिर हुजूर ने वजाहत फरमाई, इसलिए कि कुल हुवल्लाहु अहद सूरह इखलास 1/3 कुरान के बराबर है, एक तिहाई, ठीक है, 1/3 कहते हैं ना, 1/3 कुरान के बराबर है। हुजूर ने फरमाया कि जो 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़े उसे अल्लाह पूरे कुरान को पढ़ने का सवाब अता करता है, लिहाजा मरहूम के लिए हम जब अलहम पढ़ते हैं तो बाद में 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ना भी ताकीद है, ताकि जब 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर उसे बख्श देंगे तो उसे पूरे कुरान का सवाब अता होगा। हुजूर ने फरमाया ए अली तेरी मोहब्बत की मिसाल सूरह कुल हुवल्लाहु अहद की मिसाल है, मिसाल 1/3 1/3 1/3 है, जो दिल में तेरी मोहब्बत रखे 1/3 ईमान पूरा होता है, जो जबान से इजहार करे 2/3 पूरा हो जाता है, जो अमल में इजहार करे उसका पूरा ईमान मुकम्मल होता है। हो सकता है कि हम में से बहुत से अभी 1/3 पर रुके हो, आगे नहीं बढ़े, कंप्लीट कब होगा,
یہ پھر اس کا اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اگر سارے انسان علی کی محبت پر جمع ہو جائیں تو جہنم کو خلق کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی سارے انسان جب جمع ہو جائیں گے تو دل سے اظہار بھی ہوگا, دل میں بھی ہوگی محبت, زبان پر اقرار بھی ہوگا, عمل سے اظہار بھی ہوگا, پھر جا کر محبت کمپلیٹ ہوتی ہے, پھر مولا علی علیہ السلام کی محبت کمپلیٹ ہوتی ہے. اور جو مولا علی, میں مجھ سے کہا بھی گیا تھا کہ میں تھوڑا اس موضوع کے بارے میں بیان کروں, میں چاہ رہا ہوں کہ بہت ساری باتیں پھر کھلتی چلی جائیں گی, میں خاص موضوع پر آ جاؤں. تو آج میں سوچ کر آیا تھا مولا علی علیہ السلام کی محبت, ان کی تربیت کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. اللہ اکبر, علی کیسے تھے؟ مولا علی کے ایک صحابی ہیں حاکم شام کے دربار میں کھڑے ہوتے ہیں, معاویہ حاکم شام. مولا علی کا ایک صحابی وہاں پر پہنچ گیا تو حاکم شام نے پوچھا, یہ بتاؤ علی کیسے تھے؟ اس نے کہا کہ ہم اپنی اردو زبان میں کہیں کہ میری زبان اس وقت بند ہے تو رہنے دے, ورنہ میں نے بتانا شروع کیا کہ علی کیسے تھے تو تجھے شرمندگی ہوگی. کہا نہیں, تم بتاؤ, میں سننا چاہتا ہوں علی کیسے تھے. تو علی کے چاہنے والے تو سننا چاہیں گے نا کہ علی کیسے تھے, تو سناؤ انشاءاللہ آپ کو. تو وہاں پر ممبر تو تھا نہیں مولا علی کے صحابی کے پاس, اس نے نیام سے تلوار نکالی اور تلوار کے سہارے کھڑا ہوا حاکم شام کے سامنے, کہا مجھ سے سن کے علی کیسے تھے. لقد رأیتہ فی اللیل, میں نے علی کو رات میں دیکھا. وہو قائم فی محرابہ یتململ تململ السریر ویبکی بکاء الحزین ویقول آہ آہ من قلة الذات وطول السفر وعظیم المورد وخشونة المسجد. میں نے دیکھا رات کی تاریخی چھا چکی ہے, ستارے ظاہر ہو چکے ہیں, لوگ اپنے گھروں میں جا چکے ہیں, لوگ سو رہے ہیں, نیند کر رہے ہیں, ایک دوسرے سے جدا ہو چکے ہیں. وہو قائم فی محرابہ, لیکن میں نے دیکھا کہ میرا مولا محراب عبادت میں کھڑا ہے. لقد رأیتہ فی اللیل وہو قائم فی محرابہ, محراب عبادت میں علی کھڑے. یتململ تململ السریر, اور علی ایسے تڑپ رہا ہے جیسے سانپ کا کاٹا تڑپا کرتا ہے, جیسے کسی سانپ نے ڈس لیا وہ تو انسان تڑپتا ہے نا, علی ایسے تڑپ رہے ہیں. ویبکی بکاء العظیم, اور علی ایسے رو رہے ہیں جیسے کسی ماں کے سامنے اس کے جوان بیٹے کی موت ہو جائے. ویقول آہ, اور علی تڑپ کر کہتے ہیں آہ من قلت الذات, علی کے پاس سامان سفر بہت کم ہے, اللہ تک پہنچنے کا جو سفر ہے, جانا ہے اللہ کے پاس, اس کے لیے تو سامان بہت کم ہے میرے پاس. یعنی امیر المومنین کہہ رہے ہیں کہ میرے اعمال کم ہیں. حدیث میں آیا ہے کہ جب انسان قیامت میں پہنچے گا نا, اسے اس وقت حسرت ہوگی, کاش فلاں نیکی بھی کر لی ہوتی, کاش فلاں کام بھی کر لیا ہوتا, کیوں چھوڑا تھا اسے. اس لیے جب کوئی نیکی کا موقع ہو فوراً اسے کریں, چھوڑے نہیں اسے. ابھی مومنین نے بتایا کہ ٹریفک میں مولانا ڈھائی ڈھائی تین تین گھنٹے پھنسے رہے, ٹھیک ہے, تو اب پھنسے ہوئے کچھ نہیں کر سکتے, ایک کام کر سکتے ہیں, البتہ تھا میں درود بھیج سکتے ہیں بیٹھے بیٹھے یا نہیں, تو بھیجیں. جب بندہ خدا قیامت میں پہنچے, میں اپنی لے کہہ رہا ہوں, مثلا میں قیامت میں جب پہنچوں گا اور میرے سامنے لکھا ہوگا کہ میں نے 5000 مرتبہ درود پڑھا تھا, تو دل میں حسرت آئے گی, کاش کچھ اور پڑھا ہوتا. ہاں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسلام خالی کوانٹیٹی کا مذہب ہے, بس پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ ویسے ہی, صحیح نہیں, شعور کے ساتھ, معرفت کے ساتھ, سمجھ کے ساتھ. لیکن اس صحابی نے کہا کہ علی تڑپتے تھے اور کہتے تھے کہ سامان سفر بہت کم ہے, بطول اس سفر اللہ تک پہنچنے کا سفر بہت زیادہ ہے, عظیم المورد وخشونة المسجد, خدا تک پہنچنا کسی آرام دہ سواری میں نہیں ہے, قبر کی تنگ و تاریخ سواری کے ذریعے اللہ تک پہنچنا ہے. مولا علی ایسے تھے, علی کی محبت کا مطلب یہ ہے, مجھ میں خوف خدا پیدا ہوتا ہے. علی کی تربیت کا نتیجہ آپ کو گزارش کروں, ہم سب چاہتے ہیں کہ علی کے مکتب سے ہماری بھی تربیت ہو جائے, ٹھیک ہے نا. امیر المومنین کے خاک با اس کے برابر بھی ہم نہیں ہیں, بس اس راہ پر کہیں چلنے والے ہم بھی بن جائیں, یا سب چاہتے ہیں نا. اب تصور کیجئے گا علی کے گھر میں جس نے تربیت پائی تھی اس کا مقام کیسا تھا. علامہ مجلسی نے بحار الانوار میں اس روایت کو لکھا ہے, ورقہ نام کا ایک شخص ہے,
واو رے قاف چھوٹی تے ورقہ. ورقہ نام کا ایک شخص کہتا ہے کہ میں سفر کر رہا تھا اپنے اونٹ پر صحرا میں. جب صحرا میں ایک جگہ دیکھا تو میں نے دیکھا کہ ایک عورت ہے, بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی ہے اکیلی. میں اس کے پاس آہستہ آہستہ پہنچا. اس زمانے میں سفر کرنا, وہ بھی ایک خاتون کا اکیلے صحرا کے اندر, ایک خاتون اکیلی ہو, تو ان کو مجھے تعجب ہوا. تو میں اس کے پاس پہنچا اور میں نے کہا کہ بی بی تم کون ہو, یہاں صحرا میں کیوں بیٹھی ہو؟ تو اس بی بی نے سر جھکایا ہوا تھا, سورہ زخرف کی آیت پڑھی, قل سلام فسوف تعلمون. اے شخص پہلے سلام کر, اس کے بعد بات کیا کر. میں ایک دم چونکا, میں نے السلام علیکم کہا. اس کے بعد میں نے ان سے یہ کہا کہ یہاں کیوں ہوں, صحرا میں کیوں ہوں؟ تو انہوں نے میرے سامنے ایک اور آیت پڑھی. اس بیوی نے ارشاد فرمایا, قرآن کی آیت ہے یہ کہ وَمَن يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍّ, جسے اللہ ہدایت کرنا چاہے وہ راستے میں کبھی بھٹک نہیں سکتا. یعنی سمجھانا چاہتی تھی کہ میں راستے میں بھٹک گئی. کب میں نے جب دو سوال کیے, اس بیوی نے قرآن کی آیت میرے سامنے پڑھی, تو میں نے کہا کہ تم انسانوں میں سے ہو کہ جنوں میں سے ہو, کون ہو تم؟ اس بیوی نے کہا کہ یا بنی آدم خذو زینتکم عند کل مسجد, اے آدم کی اولادوں جو زینت اللہ نے حلال کی ہے اسے اختیار کیا کرو. یعنی آدم کی اولاد میں سے انسان ہوں. کہا اچھا تم انسان ہو, تو پھر یہ بتاؤ کہ یہاں پر کہاں سے آئی ہو؟ کہ ینادون من مکان بعید, قرآن کی آیت, وہ انہیں بہت دور سے صدا دے رہے تھے, یعنی بہت دور سے آئی ہوں یہاں پر. کہ یہاں پر آئی ہو تو جانا کہاں ہے؟ سورہ آل عمران کی آیت پڑھی, للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, جس شخص کے پاس استطاعت ہے اس پر واجب ہے کہ اللہ کے گھر کا حج کرے. اچھا, تو اس کا مطلب یہ کہ اب اسے سمجھ میں آیا کہ یہ بی بی قرآن سے مجھے جواب دے رہی ہیں, کہہ رہی ہیں کہ میں حج کے لیے جانا چاہتی ہوں, یہاں پر راستہ بھٹک گئی ہوں. تو کیا میرے ذہن میں سوال آیا, میں ان سے پوچھوں کہ کتنے دن سے بھٹکی ہوئی؟ میں نے ان سے پوچھا کہ کتنے دن سے تم بھٹکی ہوئی راستے میں؟ سورہ قاف کی آیت پڑھی, انا خلقنا السماوات والارض فی ستۃ ایام, ہم نے زمین و آسمان کو چھ دنوں میں خلق کیا ہے. یعنی چھ دنوں سے راستے میں گم ہو گئی ہوں. صحیح, اللہ اکبر. ذرا تصور کیجئے گا, دو تین گھنٹے کے لیے جب آپ ٹریفک میں پھنستے تو دماغ کا کیا حال ہوتا ہے؟ کوئی نام بھی پوچھے اپنا تو پتا نہیں, شاید یاد ہے کہ نہیں. وہ بی بی چھ دن سے راستے میں, ان کو قرآن کی اتنی آیتیں یاد ہیں. تو کہا کہ ہم نے زمین و آسمان کو خلق کیا چھ دنوں میں. اچھا, تو کھانا کھایا ہے؟ سوال کیا اس نے, کیا کھانا کھانا ہے آپ کو؟ ضرورت ہے. سورہ انبیاء کی آیت پڑھی, وما جعلناہم جسدا لا یاکلون الطعام, اللہ نے کوئی جسم ایسا خلق ہی نہیں کیا کہ جسے کھانے کی ضرورت نہ ہو. کھانے کی ضرورت ہے. کہتے میں نے اسے کھانا پیش کیا, جب اسے کھانا پیش کر دیا تو پھر میں نے بیوی سے کہا کہ جائیے تشریف لے جائیے باب اپنے کاروان سے. بیوی نے مجھے قرآن کی آیت پڑھی, سورہ مبارکہ بقرہ کی آیت پڑھی, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ نے کسی انسان کی حیثیت سے زیادہ اس پر بوجھ نہیں ڈالا. میں میری حیثیت نہیں ہے, میں طاقت نہیں ہے میری کہ اتنے میں کاروان میں چلی جاؤں. اچھا, تو پھر ایسا کریں کہ میرا اونٹ ہے ساتھ بیٹھ جائیں. اس شخص نے کہا میرے ساتھ بیٹھ جائیں. تو اس بیوی کو یہ سمجھانا تھا کہ اگر میں تیرے ساتھ بیٹھوں تو یہ حرام ہوگا, نام محرم ایک ساتھ ایک اونٹ پر. اس طرح سے اس بیوی نے آیت پڑھی کہ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر دنیا میں دو خدا ہوتے تو فساد ہو جاتا. یعنی یہاں پر یہ چانس نہیں تیرے ساتھ بیٹھ سکتا. اچھا, کہتا میں نیچے اتر گیا. میں نے کہا بی بی آپ بیٹھ جائیے اکیلے. جیسے ہی وہ تشریف لائیں, سورہ زخرف کی انہوں نے آیت پڑھی, جیسے ہی وہ اونٹ پر بیٹھی, سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. پاک ہے پروردگار, یہ جب بھی آپ بیٹھتے ہیں تو دعا پڑھتے ہیں نا, جب اپنی کار سٹارٹ کرتے ہیں آپ, اس کا مطلب کبھی سوچ لیجیے گا اس میں موت کا ذکر ہے. صحیح, جب انسان ٹریول پہ جا رہا ہوتا ہے سفر پر اور آپ موت کا ذکر کرتے ہیں تو بہت برا لگتا ہے. بھائی وہ سفر پہ جا رہا ہے, آپ کہے کہ اللہ آپ کی موت کو بابرکت قرار دے گا, کیا مطلب ہے؟ میں زندہ واپس آنے والا ہوں تو مجھے موت کو. اللہ نے سبحان الذی سخر لنا هذا, پاک ہے وہ پروردگار جس نے اس سواری کو میرے کنٹرول میں دیا ہے.
यानी मैं समझ रहा हूं कि क्लच से स्टीयरिंग से ये मेरे कंट्रोल में, अल्लाह कंट्रोल में ना देता तो मेरे कंट्रोल में नहीं थी। सुभान अल्लाह सखर लना आदा वमा कुन्ना लहु मुखरिनीन, मैं इस काबिल नहीं था कि सवारी को कंट्रोल करता। वइन्ना इला रब्बिना लमुनकलिबून, आज मैं दुनिया में एक जगह से दूसरी जगह जा रहा हूं, एक वक्त आएगा मुझे यहां से अल्लाह के पास जाना है। तो सफर में इंसान कितनी एहतियात करता है, एक्सीडेंट ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए। अल्लाह कह रहे हैं जब सफर में ये कह रहे हो कि एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, आज जा रहा हूं कल यहां से अल्लाह के पास जाना है, तो कितनी एहतियात से जिंदगी गुजारनी चाहिए। वो बीवी ने ऊंट पर बैठकर कहा सुभान अल्लाह सखर लना हादा वमा कुन्ना लहु मुकरिनीन वइन्ना इला रब्बिना लमुनकलिबून। कहते मैं उन्हें लेकर पहुंचा, वर्का कहता है कि मैं अपने ऊंट पर उस बीवी को सवार करवा कर लेकर पहुंचा, पहुंचा और हम चलते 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 हमें कारवान नजर आ गया। हज का जो बीवी का जो कारवान, जो बीवी उस कारवान में थी, हज से काफिले से जुदा हो गई थी, क्या मुझे नजर आ गया। तो मैंने उस बीवी से कहा कि अब मैं इस काफिले में जा रहा हूं किसी को बुलाने के लिए तुम्हारे लिए, तो कौन है जो तुम्हें जानने वाला है, कौन है जो तुम्हें जानने वाला है काफिले में, किसके नाम से बुलाऊं। तो उस बीवी ने चार आयतें पढ़ी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, या खुज़िल किताब बिल कुव्वा, या मूसा इन्नी अन अल्लाह, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्ज। यानी चार नाम के लोग हैं जो मुझे जानने वाले हैं, दाऊद है, याहिया है, मूसा है और मोहम्मद है। मैंने पूछा कि कौन है ये, तुम्हारे कौन है। अल माल वल बनून ज़ीनतुन लिल हयात दुनिया, अल्लाह ने जो तुम्हें माल दिया और बेटे दिए हैं वो दुनिया की जीनत के लिए है। तो मैं गया उन बेटों को बुला कर लाया, मोहम्मद, याहिया, ईसा, दाऊद, बुला कर लाया। जब वो बुला कर लाया अपनी माँ से मिले वो, उसके बाद बेटों को कहा, माँ ने बेटों को कहा या अबते इस्ताजिर हो। ये वो वाक़ा है जो हजरत शुएब की बेटियों ने अपने बाबा से कहा था, हजरत मूसा को उजरत दे दें, जिन्होंने कुरान में जिनको ये वाक़ा याद है। तो इन्होंने वो आयत पढ़ी, या अबते इस्ताजिर हो, कि ये मुझे ऊंट पर बिठा कर लेकर आया है तो इसे उजरत दो, इसका रेंट अदा करो उसका। तो बेटों ने कुछ रेंट दिया लेकिन कम था, तो माँ ने फिर आयत पढ़ी सूरह बकरा में, वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा, अल्लाह जिसमें चाहता है इजाफा कर देता है। और दो तो वर्का कहता है मैंने बेटों से पूछा कि तुम्हारी माँ जब से मेरे साथ है मैं जो बात करता हूं कुरान से जवाब देती है, कौन है। जानते बेटों ने क्या जवाब दिया, कि ये हमारी माँ है, इसका नाम फिज़ा है और ये कनीज़ है फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह पढ़े, उसके बाद कुरान पढ़े।
तो उस्ताद के पास लेकर गए, कहा कि ये मेरा बेटा है, आप इसे कायदा पढ़ाए अलिम बा ता जीम इस तरह से, उसके बाद फिर कुरान पढ़ाइएगा। तो जैसे उस्ताद ने कहा कि बेटा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम गो अलिफ, तो 3 साल का बच्चा है सामने, कहा कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिलमुत्तकीन अल्लज़ीना यूमिनूना बिलग़ैबि वयुक़ीमूना अस्सलाह वमा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून। तो उस्ताद ने बाप से ये कहा कि आपने एक अजीब जोक किया है मेरे साथ, आप बच्चे को इतना कुरान आता है, आप कह रहे इसको कायदा पढ़ो अलिफ बा ता, ये क्या बात है। तो बाप ने हैरान होकर कहा कि हमने तो इसे कुरान याद नहीं करवाया, हमने तो याद नहीं करवाया, इसको कैसे याद है मुझे नहीं पता, कैसे याद है बेटा आपको। तो उसको अल्लाह अली ने जवाब दिया कि जब से मैंने पैदा हुआ, जब से मैं होश संभाला है, मेरी माँ मुझे खिलाती है, पिलाती है, मुझे सुलाती है, मुझे गोद में उठाती है, मुझे बिठाती है, मेरे साथ जाती है, आती है, जब भी मेरे साथ होती है कुरान पढ़ती रहती है, कुरान पढ़ती रहती है, कुरान पढ़ती रहती है। मेरी माँ ने मेरे सामने इतना कुरान पढ़ा है कि अलहम से लेकर वन्नास तक पूरा कुरान याद हो गया है। कहूँ एक कुरान पढ़कर बच्चे तरबियत हों तो ऐसे होते हैं, स्टार प्लस के ड्रामों के सामने हो तो फिर वरना बच्चा ठीक नहीं होता, कहाँ से ठीक होगा। आपने अपनी आसानी के लिए क्या किया, बच्चा सामने बैठा रहे टीवी के सामने, हमें डिस्टर्ब ना करे, 3 घंटे अपने काम करने, बच्चे को बिठा दो सामने, बच्चे को बिठाए टीवी के सामने, अब जो शैतान उससे फीड हो रहा है। नाम लेना मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन अगर मैं नाम नहीं लूंगा ना समझ में नहीं आएगी बात। बच्चे के लिए शायद सबसे बड़ा शैतान क्या है, कार्टून नेटवर्क। हम समझ रहे मजे से बच्चा कार्टून देख रहा है, कार्टून में क्या कुछ सिखाया जा रहा है कभी आपने देखा है, बच्चे को क्या सिखाया जा रहा है, क्या लैंग्वेज सिखाई जा रही, क्या ड्रेसिंग सिखाई जा रही। बच्चा जो ड्रेसिंग देख रहा है कार्टून में, यानी इसका मतलब यह है कि इस फीलिंग वो अपने दिल में फील कर रहा है कि ड्रेसिंग बिल्कुल नॉर्मल है ये, ओके, क्योंकि कार्टून में दिखाई जा रही है। वो ये देख रहा है कि एक लड़का और लड़की आपस में मिलते हैं, एक दूसरे से गले मिलते हैं, ठीक है, कार्टून में नॉर्मल दिखाया जा रहा है। वो कहेगा कि अच्छा इसका मतलब ये है कि इट्स क्वाइट नॉर्मल, ये एक नॉर्मल रूटीन है कि लड़का और लड़की अगर आपस में गले मिले तो कोई हरज नहीं। हम वो ये कह नहीं रहे, खुद ब खुद बच्चे को सिखा रहे हैं, हम अपने काम में लगे हुए, हमें पता नहीं कार्टून नेटवर्क से बच्चा क्या सीख रहा है और कर रहे हैं। तो जनाब अली घर का जो माहौल है, वरना बच्चे सही नहीं होते आमतौर पर। मेरे वालिद मोहतरम भी आलिम दीन और जुद्दुस्सलाम अलसुनीन मौलाना रज़ा बेहतमी साहब, और जो कुछ मैं आपको सुना रहा हूँ वो ज़ाहिर है कि उन्हीं की वजह से और उन्हीं की तरबियत का नतीजा जो मैं आपको सुना रहा हूँ। तो वो आमतौर पर एक जुमला कहा करते हैं, कहते हैं लोग फरमाइश करते हैं तरबियत औलाद पर मजलिस पढ़ें, वो कहते हैं बेहतर यह है कि तरबियत औलाद की वजह तरबियत वालदैन पर मजलिस पढ़ो। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बच्चा जो हमें देख रहा है, माँ अगर माँ का हिजाब सही ना हो, माँ अगर अव्वल वक्त में नमाज पढ़ने वाली ना हो, माँ की जबान वो हो कि उसको जो जबान से आता हो उसका खानदान वाले के साथ झगड़ा होता हो, बच्चा क्या सीखेगा, फिर बच्चा कहाँ से सुधरेगा। खातून का हक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। देखिए हमारे पास 14 मासूमीन की एक लिस्ट है, ठीक है ना, ये सबको पता है 14 मासूमीन, लेकिन एक और लिस्ट है हमारे पास मुतहरात की लिस्ट, ताहिर खवातीन की, अहले बैत अथार की माए जो है, हर इमाम की माँ। अब क्या पढ़ते हैं इमाम हुसैन की जियारत में, अशहदु अन्नक कुंत नूरन फिल अफलाह शाम खवल अरहाम मुतहरा, ऐ मौला हुसैन में गवाही देता हूं कि आपका नूर पाकीजा अरहाम तक मुंतकिल हो रहा था, नस्लन बाद नस्लन, बुजुर्ग असलाब से पाकीजा अरहाम तक मुंतकिल हो रहा था। पहले मुझे उर्दू का यहाँ पे इस मौके पर थोड़ा सा ख्याल करना है, जो कि इमाम का जिक्र है, तो थोड़ी सी उर्दू अगर मेरी हार्ड हो जाए तो माफ कीजिएगा, उस एहतराम के तकाजे के तबादले में बोल रहा हूँ। इमाम हर इमाम उनकी वालदे गिरामी क्या है, मुतहरा है, वो जब ही उन्हें इंतखाब किया गया है कि एक इमाम मासूम की माँ बन सके। लिहाजा हमारे पास एक है 14 मासूमीन की लिस्ट और एक है मुतहरात खवातीन की लिस्ट। ये लिस्ट क्या है, हजरत आमिना सलामुल्लाह अलैहा वालदे गिरामी है सरकार खत्मी मर्तबत की,
حضرت فاطمہ بنت اسد والدہ گرامی ہیں جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی، حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا والدہ گرامی ہیں شہزادی کونین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی، جناب حسنین کریمہ والدہ گرامی ہیں، والدہ گرامی ہیں شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، ان کے بعد بی بی شہربانو والدہ گرامی ہیں چوتھے امام کی، جناب فاطمہ بنت حسن والدہ گرامی ہیں پانچویں امام کی، اور جناب فاطمہ بنت حسن جو زوجہ ہیں چوتھے امام کی اور والدہ ہیں پانچویں امام کی، خاص مقام ایک حاصل ہے، ایک خاص مقام. سوال بچوں، سوال کیا جاتا ہے نا مدرسے میں، کون سے وہ ہمارے امام ہیں، واحد امام، ایک امام ہے خالی، جن کے دادا بھی 14 معصومین میں ہیں اور جن کے نانا بھی 14 معصومین میں ہیں، وہ ہیں پانچویں امام، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام. پانچویں امام، ان کے دادا کون ہیں؟ امام حسین علیہ السلام. ان کے نانا کون ہیں؟ امام حسن علیہ السلام، کیونکہ امام حسن کی بیٹی تھی فاطمہ اور ان کا ازدواج ہوا ہے امام حسن کے بیٹے زین العابدین علیہ السلام کے ساتھ. یعنی امام محمد باقر علیہ السلام کو ایک خاص فضیلت ہی حاصل ہے کہ 14 معصومین میں ان کے دادا بھی ہیں، ان کے نانا. ایک یہ فضیلت، ایک اور اعتبار سے حضرت خدیجہ کو بھی حاصل ہے، حضرت خدیجہ کا بھی ایک اسی طرح کی فضیلت ہے. فضیلت کیا ہے؟ تطہیر خدیجہ کے لیے اور کہوں کیا، جس گھر میں رہی اس کے افراد بھی معصوم، اور یہ سارے زمانے میں خدیجہ کا شرف ہے، اولاد بھی معصوم ہے، داماد بھی معصوم ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. یہ بزرگ خواتین، ان کا انتخاب کیوں کیا گیا تھا؟ میں فہرست مکمل کروں تبرکن ان بیویوں کا نام لوں، حضرت آمنہ، حضرت فاطمہ بنت اسد، حضرت خدیجہ، حضرت شہزادی کونین سلام اللہ علیہا، حضرت بی بی شہربانو، پھر حضرت فاطمہ بنت حسن، پھر جناب ام فروہ والدہ گرامی ہیں چھٹے امام کی، جناب ام حمیدہ والدہ گرامی ہیں ساتویں امام کی، جناب تکتم والدہ گرامی ہیں آٹھویں امام کی، جناب سبیقہ خاتون والدہ گرامی ہیں نویں امام کی، جناب سمانہ خاتون والدہ گرامی ہیں دسویں امام کی، جناب حدیثہ خاتون والدہ گرامی ہیں گیارہویں امام کی، بی بی نرجس خاتون والدہ گرامی ہیں ہمارے مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف. صلوات پر محمد و آل محمد. ان میں سے ایک ایک بیوی کی لائف ہسٹری بھی پڑھنے والی ہے، کیوں اللہ نے انہیں انتخاب کیا؟ پتہ چلا امامت میں بھی ماں کا کردار ہوتا ہے، تو کیا امامت کے ماننے والوں میں ماں کا کردار نہیں ہوگا؟ اللہ انتخاب، ان میں سے کچھ ہیں جو نارتھ افریقہ سے ہیں، موروکو وغیرہ سے، کچھ ہیں جو سندھ سے ہیں، ایک سندھ سے ہیں، وہ سندھ سے ہیں کہ جو چوتھے امام نے جن کے ساتھ ازدواج کیا تھا، جن کے بیٹے حضرت زید ہیں، وہ اس فہرست میں نہیں ہے، لیکن بہرحال امام کی ازواج سندھ سے بھی ہیں، ایک سندھ سے. اچھا، ایران سے ہیں، روم سے ہیں، اتنے الگ الگ جگہوں سے. کیا امام کے لیے کمی تھی مدینہ منورہ میں، عرب میں کمی تھی؟ سب سے پہلے تو یہاں امام علیہ السلام نے الگ الگ جگہ شادیاں کر کے ریسزم کو ختم کر دیا ہے. ریسزم یعنی کوئی قبیلہ، کوئی قوم پرستی نہیں، صرف تقویٰ بنیاد ہے. نارتھ افریقہ میں، روم میں شہزادی بی بی نرجس خاتون قیصر روم کی بیٹی ہے نا، اور یہ وہ بی بی ہیں کہ جنہیں کلمہ شہزادی کونین نے پڑھایا ہے خواب میں، اور جن کا نکاح گیارہویں امام کے ساتھ رسول اللہ نے پڑھا ہے. عظیم بی بی، کہاں کہاں سے لایا گیا؟ کیوں؟ اس لیے کہ جب حجت خدا دنیا میں تشریف لائے تو اس کے لیے پاکیزہ رحم کی ضرورت ہوتی ہے. اور ہمارے، اب آپ سوچئے گا ہمارے یہاں شادی کے کرائیٹیریاز کیا ہیں، ہم آنے والی نسلوں کے لیے، کہ ہماری نسل امام زمانہ کے لشکر میں شامل، اس کے لیے کرائیٹیریاز کیا ہیں ہمارے پاس؟ ٹھیک ہے، تو یہ علماء کرام کی زندگی میں بھی ہے، آئمہ کی زندگی میں بھی ہے. میں بس ایک جملہ کہوں، اس کے بعد منزل مسائل پر چلا دوں. شیخ مرتضی انصاری کا نام آپ نے سنا ہوگا یقیناً، شیخ مرتضی انصاری، میں نے بھی ایک دفعہ ذکر کیا یہاں پر، وہ عالم، بزرگ عالم کی جنہیں تعلیم مولا کائنات نے دی اور جن کا امتحان امام زمانہ نے لیا، شیخ مرتضی انصاری.
نجف اشرف میں درس دیا کرتے تھے حرم میں, درس خارج مجتہد بننے کے لیے درس دیا کرتے تھے. اتنی عظیم ہے ان کی ہستی کہ ایک مرتبہ ایک طالب علم ان کے درس میں آ کر بیٹھا اور اسے درس سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. ان کا درس بہت کوشش کی لیکن جب سمجھ میں نہیں آیا تو گیا مولا علی کی ذریعے پر اور مولا علی سے کہا کہ مولا مجھے کچھ ایسا میرا ذہن بنا دیں کہ میرا درس ان کا درس میری سمجھ میں آنے لگے. تو مولا علی علیہ السلام کے پاس گڑگڑایا, وہاں پر روتے روتے سو گیا اور وہاں پر مولا علی علیہ السلام کو خواب میں دیکھا اور مولا علی تشریف لاتے ہیں اور کان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھا اس کے کان میں. جب بائے بسم اللہ نے بسم اللہ پڑھ دی تو پھر کیا عالم ہوگا. مولا علی نے بسم اللہ, یہ بھی ہوتا ہے پڑھنے والے پر ظاہر ہے ایک دعا وہی ہے لیکن پڑھنے والا. چھٹے امام کے پاس ایک شخص آیا, بات سے بات نکلتی جاتی ہے بہت زیادہ. چھٹے امام کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا کہ مولا میرے ہاتھ کی ہڈی ایسے ٹوٹ گئی ہے کہ کسی طبیب سے جڑ نہیں رہی, ڈاکٹر سے جڑ نہیں, ہڈی ٹوٹ گئی, دعا پڑھ دیں. امام نے دعا پڑھی, ہڈی ٹھیک ہو گئی. واپس گیا تو دوست احباب نے پوچھا کیا پڑھا تھا امام نے, کہ یہ تو پوچھا نہیں. واپس آیا امام کے پاس, کہا مولا آپ نے کیا پڑھا اس پر, کون سی دعا پڑھی. امام نے کہا بس تیرا کام ہو گیا کافی ہے, کہنے نہیں مجھے بتائیں. اب وہ سوچ رہا تھا کہ بہت کوئی خاص دعا بالکل یونیک قسم کی نہیں. تعویذ کے لیے جو لوگ آتے کہتے ہیں مولانا یہ تو ایسے تعویذ تو ہمارے بہت ہوگا, اس سے تو لائٹ جاتی ہے ہماری اور آتی ہے خالی چھوٹے چھوٹے تعویذ, بڑے کوئی اسٹرانگ دیں. اسٹرانگ تو آج تک کسی کو نہیں ملا ایسا دیں مولانا, یہ نہیں ایسے چھوٹے چھوٹے تعویذ نہیں, یہ تمہارے بچے بھی کرتے ہیں. کیا مطلب ہے بھائی, یہ جو امی یجیب ہم پڑھتے ہیں امی یجیب, ہم تو ویسے ہی پڑھ لیتے ہیں امی یجیب. امام نے فرمایا کہ امی یجیب اگر کسی مردے پر پڑھو اور وہ زندہ ہو جائے تو حیرت نہ کرنا, یہ تاثیر ہے دعا میں. اب آپ کو کسی مشکل میں کوئی آیا اور آپ نے کہا امی یجیب پڑھے گا, مولانا یہ تو روز روز کی دعا ہے, کوئی الگ سے اسپیشل بتائیں. اس کے ذہن میں تھا کہ اسپیشل کوئی ہوگی بہت خاص جس سے امام نے ہڈی جوڑی ہے. امام نے اس سے کہا کہ میں نے اس پر سورہ الحمد پڑھی ہے, سورہ الحمد اس کے زبان سے نکلا, یہی اپنی سورہ الحمد نا, یہ جو ہم روز پڑھتے ہیں, بس اپنی سورہ الحمد کا ہارٹ پھر سے ٹوٹ گیا. اس نے کہا مولا مولا اب یہ کیا ہو گیا, اس کو جوڑ دیں. مولا نے کہا نہیں جوڑ سکتا, یہ جو امتحان تھا تیرا میں تجھ سے کہہ رہا تھا کہ نہ پوچھ, اب تیرے دل میں اس دعا کی وقت ختم ہو گئی لہٰذا دعا اثر نہیں کرے گی. بہت مشکل مشکل دعاؤں کے پیچھے نہ جائیں, یہ جو آپ کے سامنے دعا ہے انہیں دعاؤں سے حل ہوتا ہے معاملہ. سوال یہ کہ میرا دل کتنا پاکیزہ ہے, میرا دل کتنا پاکیزہ ہے. مولانا یونیک دعا, یونیک کیا ہوتی ہے, امام کی دعا نہیں ہے کیا امی یوجی, یہ تو قرآن کی آیت ہے. خیر یہ ساری دعائیں اسی سے مسئلہ ہوتا ہے. تو مولا نے بسم اللہ پڑھی کان میں, اب مولا نے جب پڑھی ہو بسم اللہ کان میں تو کیا اثر ہوگا سوچ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم مولا نے کان میں پڑھی, صبح اٹھ کے درس میں گیا شیخ مرتضیٰ انصاری کے درس میں, جو پہلے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا سب کچھ ایسا سمجھ میں آ رہا تھا کہ اب شیخ مرتضیٰ انصاری کوئی بات کہتے تھے یہاں پر وہ سامنے سے کوئی اعتراض کر دیتا تھا, کوئی سوال کر لے. مجتہد جب کوئی انسان مجتہد بنتا ہے تو کیسے بنتا ہے, اس کا بھی پورا پروسیس ہے. کہ موقع ہوا نہیں, ابھی جملہ میں بند کر دوں گا, بہت کہہ چکا موقع ہوا تو بولوں گا, موقع ہوا تو بولوں گا, پتا نہیں کیا کیا بولوں گا کیا نہیں بولوں گا. لیکن یہ کہ اس کا ایک پورا پروسیس ہوتا ہے, یہ بھی سننے کے لائق ہے کہ مجتہد بنتا ہے کیسے, مجتہد اس کی کلاس میں ہوتا کیا ہے, جس سے ہمیں عظمت سمجھ میں آئے گی. جب ایک مجتہد فتویٰ دیتا ہے تو یہ ہم ہوں کرتے ہیں ایسے ہی, بس فتویٰ ایسے اڑا دیتے ہیں. اس فتوے کی عظمت کیا ہوتی ہے, کتنی محنت کتنی ریسرچ کے بعد ایک فتویٰ ہم تک پہنچتا ہے, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. تو سوال جواب ہوتا ہے, ایسے کوئی فتویٰ نہیں رہ سکتا. شاگرد سوال کرتے ہیں کہ آپ نے یہ فتویٰ دیا ہے, اس فتویٰ کیسے دیا, فلاں حدیث تو یہ ہے, فلاں آیت تو یہ ہے, فلاں امام علیہ السلام کا تو جملہ یہ ہے, اس طرح سے. تو اب شیخ مرتضیٰ انصاری جو بھی کوئی بات کہیں وہ سامنے سے سوال, پھر یہ جواب دے, پھر سوال, پھر جواب دے, پھر سوال. تو شیخ مرتضیٰ انصاری تھوڑا سا حیران ہوئے, یعنی مطلب یہ کہ کل تک اسے کچھ نہیں آتا تھا, بالکل چپ بیٹھا رہتا تھا, آج اس کیا ہو گیا ہے کہ جو میں بات کہتا ہوں اس کو اتنا سمجھ میں آ رہا ہے کہ سب کچھ مجھ سے سوال جواب ہو رہا ہے. تو شیخ مرتضیٰ انصاری نے اس کو درس کے بعد بلایا, کہ کیا بات ہے تمہارا, یہ لیول کیسے ہوا ہے. اس نے کہا کہ بس حضور بات یہ ہے کہ میں مولا علی علیہ السلام کے ذریعے پر گیا, میں نے مولا سے کہا مولا مجھے عطا کر دیں, مولا نے ایسا عطا کیا کہ کان میں بسم اللہ پڑھ کر گئے اور میرا ذہن ایسا کھل گیا کہ مجھے آپ کی ساری بات سمجھ میں آ رہی ہے. اس وقت شیخ مرتضیٰ انصاری نے کہا تھا کہ یاد رکھ کہ وہ مولا جو کل تیرے کان میں بسم اللہ پڑھ کر گیا تھا وہی مولا میرے کان میں پوری سورہ الحمد پڑھ کر گیا تھا. مولا علی کی ذات اقدس پہ ایک اور درود بھیجو محمد و آل محمد پر. اللہ
بات ذکر کی ساری شیخ مرتضی انصاری کی، جب شیخ مرتضی انصاری کی والدہ کا انتقال ہوا، ماں پر بات ہو رہی تھی نا، والدہ کا انتقال ہوا تو شیخ مرتضی انصاری بہت رو رہے تھے، بہت گریا کر رہے تھے، تو کسی نے ان سے کہا کہ آپ کا اسٹیٹس اتنا بڑا ہے، آپ مرجع تقلید ہیں، آپ کی والدہ ٹھیک ہے، ہر بیٹے کو غم ہوتا ہے لیکن اتنا بستر رونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس وقت شیخ مرتضی انصاری نے جواب دیا کہ میری ماں نے میری جو تربیت کی ہے، اگر میری ماں کی تربیت نہ ہوتی تو آج شیخ مرتضی انصاری اس مقام پر نہ ہوتا۔ کیا تربیت کی، کس طرح سے؟ کہا میری ماں نے مجھے بتایا ہے کہ جب بھی اس نے مجھے دودھ پلایا ہے ایک موقع بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ وضو کے عالم میں نہ ہو اور اس نے مجھے دودھ پلایا، وضو کیا تھا، ہر موقع پر وضو کیا تھا۔ باوضو ہو کر اگر یہ خدمت انجام دی جائے تو بچے ویسے ہوتے ہیں، پھر میں کیا کروں، میں بار بار میں لفظ جملہ کہنا نہیں چاہتا، شیطانوں کا نام زبان سے کیا دیا، خدمت پر میوزک کی آواز کان میں آ رہی ہو اور بچے کی تربیت ہو رہی ہو، بچہ کیسا ہوگا؟ مولانا میوزک بہت سنتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے، آپ نے بھی سنا تھا جب اسے دودھ پلایا تھا تو آپ نے سنا تھا، اب اثر تو آئے گا، ٹھیک ہے۔ لہذا یہ ضروری ہے، ہو سکتا ہے اس موضوع کو تھوڑا سا میں کل اور آگے بڑھا دوں، دیکھیں کہاں تک بات جاتی ہے، کتنی گنجائش نکلتی ہے۔ ماں کا کردار، منزل مصائب پر پہنچو ایک روایت کے ذریعے سے، ایک شخص آئے چھٹے امام کے پاس، نام اس کا اسحاق ابن عمار، آ کر کہتا ہے مولا میں بہت گناہگار ہوں لیکن میں رونا چاہتا ہوں، مجھے رونا نہیں آتا، میں رونا چاہتا ہوں گناہوں پر، ہم سب اپنے گناہوں پر رونا چاہتے ہیں نا بہت مرتبہ، لیکن رونا نہیں آتا ہے، دل سخت ہو جاتا ہے، رونا آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے، کہ مولا میں رونا چاہتا ہوں مجھے رونا نہیں آتا، کیا کروں؟ امام نے اسے کہا کہ یہ بتا کیا تیری ماں زندہ ہے یا نہیں ہے، ایک طرف سے جب ماں کا فرض ہے تو ماں کا حق بھی ہے، اسلام میں کوئی فرض ایسا نہیں کہ اس کے مقابلے میں کوئی حق موجود نہ ہو، اور کوئی حق ایسا نہیں اس کے مقابلے میں کوئی فرض موجود نہ ہو، یعنی ماں کا جب فرض ہے کہ وہ ایسے بچے کی تربیت کرے، بچے کا بھی حق ہے کہ پھر ماں کا حق ادا کرے، حتیٰ اگر والدین کا انتقال ہو گیا ہے، حدیث میں ہے ہمارے پاس کہ کچھ دعائیں ایسی ہیں جو خاص ماں باپ کی قبر پہ جا کے پوری ہوتی ہیں، بلکہ حدیث میں ہمارے پاس مفہوم یہ ہے کہ اگر کوئی، امام نے فرمایا ہمارے حرم میں ہماری زیارت کو نہ آ سکتا ہو، اپنے ماں باپ کی قبر پر جا ہماری نیت سے زیارت کرے، یہ مقام ہے، مرنے کے بعد بھی کہا قبر پہ جاؤ اپنے ماں باپ کی ہماری نیت سے زیارت کرو، تمہیں ویسا ثواب ملے گا جیسے امام معصوم کی زیارت کر رہے ہو، تو دوسری طرف سے اس فرض کو بھی ہمیں ادا کرنا ہے۔ کہا مولا مجھے رونا نہیں آتا، امام نے کہا تیری ماں زندہ ہے یا نہیں، اس نے کہا کہ مولا ماں مر گئی ہے میری، انتقال ہو گیا، جن کی مائیں مرحوم ہیں بالخصوص وہ سنیں اس روایت کو۔ امام نے کہا کہ اچھا تو اپنی مرحومہ ماں کو جب یاد کرتا ہے تو کیا تیرے دل میں غم آتا ہے یا نہیں آتا؟ اس نے کہا ہاں مولا جب میں اپنی مرحومہ ماں کو یاد کرتا ہوں نا، اس کے احسانات، وہ راتوں کو جاگتی رہتی تھی، مجھے سلایا کرتی تھی، میرے لیے ہر زحمت برداشت کرتی تھی، میرے کپڑے بدلواتی تھی، رفع حاجت، ایک ایک جب میں حاجت اپنی سوچتا ہوں تو میری ماں نے پوری کی تھی، وہ خود نہیں کھایا لیکن مجھے کھلایا، خود نہیں پیا لیکن مجھے پلایا، کہ میں اپنی ماں کو یاد کرتا ہوں تو مجھے اگر رونا نہیں بھی آئے تو میرا دل غمگین ہو جاتا ہے کہ میری ماں نے میرے لیے بہت کچھ کیا تھا۔ امام نے کہا کہ بس تو اپنی ماں کو یاد کر، جب تیرا دل غمگین ہو جائے تو اس کے صدقے میں خدا سے دعا کر کہ پروردگار میں تیرا بہت گناہ گار بندہ ہوں تو میرے گناہوں کو معاف کر دے، کہ خدا اتنا کریم ہے کہ اگر تو آنسو اپنی ماں کے لیے بہائے گا اور اس صدقے میں خدا سے دعا کرے گا، خدا تیری دعا کو قبول کر لے گا۔ میں جملہ کہوں، جو اپنی عام مومنہ ماں پر روئے اللہ اسے معاف کر دیتا ہے، تو جو حسین کی ماں فاطمہ زہرا پر روئے، جو اپنی ماں پر روئے اللہ اسے معاف کر دیتا ہے، تو جو اون محمد کی ماں زینب کبریٰ پر روئے، جو اصغر کی ماں ام رباب پر روئے، جو عباس کی ماں ام المومنین پر روئے، کیسے ہو سکتا ہے اللہ اسے معاف نہ کرے؟ یہ عجیب مائیں کربلا میں، ہر مائیں چاہتی ہے کہ میرا بچہ بچ جائے، کربلا کی مائیں چاہتی ہے کہ میرے بچے کا لاشا سب سے پہلے میرے سامنے آئے، عجیب مائیں۔ ان میں ایک ماں وہ ہے، جب اس کے بچے کا لاشا آیا ہے تو حسین نے کہا تھا بہن زینب قاسم کا لاشا لایا ہوں لیکن ماں کو نہ دکھانا،
ماں کا دل ہے نا برداشت نہیں کر سکے گی کہ لاشا پامال ہو گیا ہے. ماں کو نہیں دکھا. شہزادی ان میں فروا آتی ہے, میں کربلا کی ماں پر آج تھوڑا سا چونکہ میرا موضوع یہ رہا تھا نا مسائب میں بھی یہی موضوع پڑھ دوں بس. آئی شہزادی زینب کے پاس, کبھی بھی میں اپنے بچے کو دیکھنا چاہتی ہوں. شہزادی ام فروا سے جب تھوڑا سا چھپایا گیا لاشے کو, کہا کہ بی بی آپ کو آپ کی ماں فاطمہ زہرا کا واسطہ, بی بی مجھے بتائیے. اور جب لاشا سامنے آیا ہے, خدا کسی ماں کو یہ منظر نہ دکھائے کہ جوان بیٹے کا لاشا پاپا. علماء بیان فرماتے ہیں کہ اس ماں نے اپنی پیشانی کو زمین کربلا پر رکھا, اپنے ہاتھوں کو قاسم کی لاش کے ٹکڑوں پر رکھا, کہا پروردگارا تیرا شکر ہے تو نے میری قربانی سب سے زیادہ قبول فرما دی. یہ مائیں عجیب مائیں, ان میں سے ایک شہزادہ علی اصغر کی ماں ام رباب, آواز تھوڑی کم ہو گئی اگر پڑھا سکے تو اسے بہت. شہزادہ علی اصغر کی ماں, یہ ماں وہ ہے جب شب عاشور آئی تھی نا تو حسین خیموں کو دیکھ رہے تھے تو دیکھا ایک خیمے سے گریے کی آواز آ رہی ہے, اندر داخل ہوئے دیکھا رباب رو رہی ہے. کہ رباب رونے کا سبب کیا ہے؟ کہ مولا اللہ نے ہر بیوی کو ایک ایک اولاد عطا کی ہے, ہر ماں کل آپ پر اپنی قربانی پیش کرے گی. لیلہ اکبر کو پیش کریں گی, ام فروا قاسم کو پیش کریں گی, زینب کبریٰ اور محمد کو پیش کریں گی. مولا رباب کتنی بدقسمت ہے, اللہ نے دو اولادیں عطا کی ہیں, ایک بیٹا اتنا چھوٹا ہے کہ گھٹنیوں کے بل بھی میدان جانے. ایک بیٹی عطا کی ہے جس پر جہاد ساکت ہے. بس مولا حسین نظریں جھکا کر تھوڑا گریا کرتے ہیں, کچھ کہا نہیں, دل میں سوچا ہوگا اے رباب کل آپ کا علی اصغر وہ جہاد کرے گا کہ عباس و اکبر کے جہاد سے آگے بڑھ جائے گا, آپ کی سکینہ شام میں وہ جہاد کرے گی کہ تماچے کھاتی جائے تماچے کھاتی جائے گی. لیکن تخت یزید الٹ جائے گا. اور رباب کی بھی عجیب ماں ہے, اس ماں کے بچوں نے وہ جہاد کیا. سکینہ کے مسائل تو آپ نے مسلسل سنے ہیں. میں ایک جملہ شہزادہ علی اصغر کے لیے بھی کہہ دوں, جب اصغر شہید ہو گئے تھے نا, میں شہادت نہیں پڑھوں گا, بہت سخت ہے اصغر کی شہادت, لیکن جب اصغر شہید ہو گئے اور بوڑھے باپ کے ہاتھ میں چھ ماہ کا لاشا تھا, حسین سات مرتبہ آگے بڑھے, سات مرتبہ پیچھے ہٹے, زبان پر تھا انا بڑے بڑے گناہوں کو بخشوا دیا کرتا ہے, گناہوں کی مغفرت کا موقع ہے.
برسی عدار سے سید الشہداء کو سلام پیش کرتے ہیں، اپنے اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے، ظہور امام زمانہ کے لیے اپنی حاجات کو ذہن میں رکھتے ہوئے انشاءاللہ کوئی نامراد نہ لوٹے اس در سے، انشاءاللہ سب کی حاجت پوری ہو. پروردگار بہت سی حاجتیں اور باتیں ایسی ہوتی ہیں جو کسی کو کہہ نہیں سکتے، ہمارے دل میں ہوتی ہے، ہم کسی اور کو بیان نہیں کر سکتے، لیکن تو جاننے والا ہے تمام حاجتوں کی برابری کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سب کو عطا ہوگا. السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التی حلت بفنائک. سب ملک السلام علی الحسین وعلی سات مرتبہ آگے بڑھے پیچھے ہٹے منظر ذہن میں رکھیں گے. اصحاب الحسین وارزقنا بالدنیا زیارت الحسین وفی الآخرة شفاعت الحسین وادخلنا الجنة من باب الحسین صلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین. Same.